نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمین ثم آمین. ترجمہ سورہ المزمل. یا ایوہ المزمل، اے اوڑھنے والے. مزمل کہتے ہیں کپڑے کو لپیٹنے والا. زا میم لام، لپیٹنا، اوڑنا اور اوڑ کے لیٹنا. اے چادر لپیٹنے یا اوڑھنے والے. قم اللیل الا قلیلا، قم فعل امر ہے، واحد حاضر مذکر کو، تو کھڑا ہو جا، کھڑے ہو جاؤ رات کو مگر یا سوائے تھوڑا. قلیلا قاف لام لام. نصفہو کتنا قلیل، نصفہو آدھا اس کا. او انقص یا کم، یا کم کر دو، تھوڑا کر دو، گھٹا دو. منہو اس سے، قلیلا تھوڑا. او زد علیہ یا زیادہ کر دو، اضافہ کر دو، بڑھا دو. علیہ اوپر اس کے. ورتل القرآن ترتیلا. را تا لام، آہستہ آہستہ مزے لے کر، سلولی پڑھنا، اور آہستہ آہستہ رک رک کر، ٹھہر ٹھہر کر پڑھو قرآن کو. تھوڑا تھوڑا، ترتیل کا مطلب ہے کسی کلمے کو آسانی سے، سہولت سے منہ سے نکالنا، بڑی آسانی سے، بڑی سلولی، بڑی کنوینئنٹلی اپنے منہ سے کسی کلمے کو نکالنا، اور بڑے تناسب اور حسن کے ساتھ کلمے کو ادا کرنا. رک رک کر، حسن کے ساتھ، تناسب کے ساتھ، آسانی اور سہولت کے ساتھ پڑھو قرآن کو، ٹہر ٹہر کر، رک رک کر. انا بے شک ہم، سنلقی لام قافیا، انقریب ہم ڈالنے والے ہیں، انقریب ہم ڈالیں گے، ہم ڈالنے والے ہیں. علی کا اوپر آپ کے. قولن ثقیلا ایک بات، ایک قول. سا قاف لام بھاری، بوجھل، سکیل وزن والی. انا بے شک، ناشیت اللیلی اٹھنا، جاگنا، بیدار ہونا رات کا. ہیا وہ، اشد زیادہ شدید ہے، زیادہ سخت ہے. وطعن روندنے کے حوالے سے، کچلنے روندنے کے حوالے سے. واو توا حمزہ، وا اور اقوام قیلا، اور زیادہ سیدھی، زیادہ درست، زیادہ مناسب بات کے لحاظ سے. واو توا حمزہ، روندنا کس کا؟ نفس کو روندنا، نفس کو قابو کرنا، نفس کو کچلنا، نفس کو پامال کر کے اپنے قبضے میں لانا. انا بے شک، لاکا واسطے آپ کے، فن نہاری بیچ دن میں، سبحن طویلا کام ہے، مصروفیتیں ہیں، مشغولیات ہیں، لمبی چوڑی، بہت طویل. وَذْكُرْ اِسْمَ رَبِّكَ، اور تو ذکر کر، تو یاد کر نام تیرے رب کا.
وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا اور تو کٹ کے متوجہ ہو جا اور تو کٹ کے متوجہ ہو جا مائل ہو جا تو کٹ کے الگ ہو کے ایک خاص کام کی طرف مائل ہو جانا باقی تمام چیزوں سے کٹ کے الگ ہو کے ایک چیز کی طرف مائل متوجہ یا قائل ہو جانا اور تو کٹ جا تو باقی چیزوں کو چھوڑ کے الگ ہو کے متوجہ ہو جا طرف اس کے کٹ جانا رب المشرق والمغربی رب پالنے والا روٹ ورڈ کیا ہے رابا واو مشرق کا اور سارے کے سارے مشرق اور سارے کے سارے مغرب کا لا الہ الا ہوا نہیں معبود مگر وہ فتخذ وکیلا پس پکڑ لے پس بنا لے اس کو کارساز وکیل نگران واسبر اور تو صبر کر اور تو صبر کر جمع رہے ڈٹا رہے علی اوپر ما یقولون جو وہ کہتے ہیں واہجرہم اور تو چھوڑ دے ان کو اور تو چھوڑ دے ان کو الگ ہو جا ان سے حجرن جمیلا الگ ہو جانا چھوڑ دینا اچھا جمال والا وزرنی اور چھوڑ دے مجھ کو ذال رواو ذروما بقیہ من الربا چھوڑ دو جو باقی بچا ہے سود میں سے ذرنی تو چھوڑ دے مجھ کو والمقذبین اور جھٹلانے والوں کو تکذیب کرنے والوں کو جھٹلانے والوں کو اول النعمتی نعمت والے اولی والے النعمتی نعمت والے وَمَحِلْهُمْ قَلِيلًا اور مہلت دے ان کو میعاد دے ان کو ڈھیل دے ان کو تھوڑی اِنَّا لَدَيْنَا بے شک پاس ہمارے لام دا نون بے شک پاس ہمارے اَنْقَالًا بیڑیاں ہیں بیڑیاں ہیں وَجَحِيمًا اور دوزخ کی آگ اَنْقَالًا بھاری بیڑیاں وَطَعَامًا اور ایک کھانا یا کچھ کھانا مَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا عَلِيمًا استغفر اللہ ربی ذَا غُصَّةٍ غصہ کہتے ہیں پھسنے والا اٹکنے والا پھسنے والا ذَا والا غُصَّةٍ ذَا غُصَّةٍ اٹک جانے والا پھس جانے والا وَعَذَابًا عَلِيمًا اور ایک عذاب دردناک یوما دن ترجف الارضو وہ ڈولے گی وہ کانپے گی را جیم فا وہ کانپے گی وہ ڈولے گی وہ لرزے گی زمین والجبالو اور پہاڑ وقانت الجبالو اور وہ ہو جائیں گے پہاڑ قصیبم مہیلا قصیبن طرح ریت کے ٹیلے ریت کے ڈھیر سینڈ ڈیونز کہتے ہیں نا ریت کے ٹیلے ریت کے ڈھیر محیلہ بھر بھرے بھر جانے والے بکھر جانے والے انا بے شک ہم نے ارسلنا الیکم رسولا بے شک ہم نے بھیجا ہم نے طرف تمہارے ایک رسول شاہدن گواہی دینے والا علیکم اوپر تمہارے کما ارسلنا طرح جو بھیجا ہم نے الی فرعون رسولا طرف فرعون کے رسول تو فرعون نے کیا کیا فعصوا بس سرکشی کی نافرمانی کی فرعون الرسولا فرعون نے رسول کی پھر اللہ نے کیا کیا فَأَخَذْنَاهُ أَخْذًا وَبِيلًا
پس پکڑا ہم نے اس کو ہو کی ضمیر فرعون کی طرف ہے پس پکڑا ہم نے اس کو پکڑنا سخت و با لام فعیلا و بیلا پس پکڑا ہم نے اس کو پکڑنا سخت پکا پختہ مضبوطی سے فقیف تتکون پس کس طرح تم بچو گے ان کفر تم یومن اگر تم انکار کرو گے ایک دن کا پس کس طرح تم بچو گے واقعافیا پس کس طرح تم بچو گے اگر تم کفر کرو گے یومن ایک دن کا یجعل الولدان شیبا وہ بنا دے گا بچوں کو بوڑا کس طرح تم بچو گے اگر کفر کرو گے تم ایک دن کا وہ بنا دے گا بچوں کو بوڑا اسما واسمان منفطرن بیہ پھٹ جانے والا فاتورا فاتر اللہ کی صفت بھی ہے آسمان پھٹ جانے والا ساتھ اس کے کانا وعدہ مفعولا وہ ہے وعدہ اس کا ہونے والا انہاز ہی تذکرتن بے شک یہ ایک نصیحت ہے ایک یاد دہانی ہے فَمَنْ شَاءَ اتَّخِذَ إِلَىٰ رَبِّهِ سَبِيلًا پس جو چاہے وہ پکڑ لے وہ بنا لے طرف اس کے رب کے ایک راستہ اِنَّ رَبَّكَ بے شک رب تیرا یعلم وہ جانتا ہے اَنَّكَ کہ بے شک تو تَقُومُ تو کھڑا ہوتا ہے بے شک رب آپ کا وہ جانتا ہے کہ بے شک آپ کھڑے ہوتے ہیں ادنا تھوڑا دال نون واو تھوڑا من ثلثی اللیل دو تہائی رات سے بے شک رب آپ کا وہ جانتا ہے کہ آپ کھڑے ہوتے ہیں تھوڑا دو تہائی رات سے ونصفہ یا آدھا اس کا وثلثہ اور ایک تہائی اس کا وَطَائِفَتُم مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ اور ایک گروہ ایک جماعت ایک گروپ ان لوگوں میں سے جو ساتھ ہیں آپ کے وَاللَّهُ يُقَدِّرُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ اور اللہ وہ اندازہ رکھتا ہے وہ اندازہ لگاتا ہے رات کا اور دن کا علمہ اس نے جان لیا اللہ تحصوہو یہ کہ ہرگز نہیں آپ شمار کر سکیں گے اس کو یہ کہ ہرگز نہیں آپ شمار کر سکیں گے اس کو یعنی آپ کو دن اور رات کا شمار نہیں ہوگا حساب کتاب نہیں رکھ سکیں گے کہ کتنا جاگنا اور کتنا سونا ضروری ہے فتابہ علیکم پس اس نے توبہ قبول کی پس وہ متوجہ ہوا اوپر آپ کے فَقْرَاؤُ اب کیا کرو پس تم قرات کرو پس تم پڑھو قاف را حمزہ پس تم قرات کرو پس تم تلاوت کرو مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ جو آسانی سے میسر آئے یا سین را یسر کہتے ہیں آسانی کو اسر کہتے ہیں تنگی کو جو آسانی سے میسر آئے وہ آسانی جو آیا آسانی سے میسر آئے من القرآنی قرآن میں سے علماء وہ جانتا ہے اس نے جان لیا اسے معلوم ہے یہ کہ سَيَكُونُ ان قریب وہ ہوں گے منکم تم میں مرضا کچھ مریض وَآخَرُونَ اور دوسرے یَضْرِبُونَ فِي الْأَرْضِ وہ چلے پھریں گے بیچ زمین کے اور دوسرے وہ چلے پھریں گے بیچ زمین کے یَبْتَغُونَ مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وہ تلاش کریں گے فضل اللہ کا با غین یا وہ تلاش کریں گے فضل اللہ کا وَآخَرُونَ اور دوسرے یُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وہ لڑیں گے وہ جنگ کریں گے اللہ کی راہ میں
فَقْرَاؤُ پس تم پڑھو پس تم تلاوت کرو مَا تَيَسَّرَا جو آسانی سے میسر آئے مِنْ اس میں سے مِنْ ہُو میں ہُو کی ضمیر قرآن کی طرف ہے وَاقِيمُ الصَّلَاةَ اور قائم کرو نماز وَآتُ الزَّكَاةَ اور ادا کرو زکاة وَأَقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا اور قرض دو اللہ کو اور قرض دو اللہ کو ایک قرض اچھا وَمَا تُقَدِّمُ لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ اور جو آگے بھیجو گے تم تُقَدِّمُ اور جو آگے بھیجو گے تم لِأَنفُسِكُم واسطے تمہاری نفسوں اور جانوں کے من خیرن کوئی بھی بھلائی کوئی بھی مال خیر کے دو مطلب ہوتے ہیں بھلائی اور دوسرا خیر کا مطلب عربی زبان میں مال بھی ہوتا ہے کسی بھی مال میں سے کوئی بھی بھلائی کوئی بھی نیکی کا کام تجدہو عند اللہ تم پاؤ گے اس کو پاس اللہ کے تجدہو کا روٹ ورڈ واو جیم دال تم پاؤ گے اس کو عند اللہ پاس اللہ کے ہوا خیرن وہ بہتر ہے وعظوما اور زیادہ بڑا عین زواد مین اور زیادہ بڑا اجرن اجر کے لحاظ سے بدلے کے لحاظ سے واستغفر اللہ اور بخشش طلب کرو اللہ سے اور بخشش طلب کرو اللہ سے ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے صدق اللہ العظیم